کے ہاتھوں سے اپنے نام کی بڑائی کے لیے ہمارے بل کے فائدے کے لیے اے خداوند ہمارے خدا، آج کی عظیم الشان عید کے موقع پر ہماری قربانی قبول فرما، اس کے ذریعے ہمارے تجھ سے پھر ملنے کے لیے پورا کفارہ ادا ہوا، اب اسے تیرے حکم کے مطابق اپنی الہی عبادت کا سب سے بڑا اور ضروری عمل مانتے ہیں، اپنے کرم سے یہ حقیقت ہمارے دل میں مستقل طور پر بٹھا دے، مسیح ہمارے خداوند کی وسیلے سے آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ ہو، ہم خداوند کی طرف دھیان لگائیں، ہم خداوند اپنے خدا کا شکر کریں۔ یہ واقعہ جو نہایت مناسب ہے قدوس باپ کے ہم ہر وقت ہر جگہ تیرا شکر ادا کریں، تیرے کلمہ کے انسان بننے پر ہمارے دل تیرے نور کی نئی چمک سے منور ہوئے، تاکہ ہم اسے ظاہری صورت میں دیکھ کر خدا جانے اور آدمی غیب کی محبت کی طرف مائل ہوں، اس لیے ہم فرشتوں اور آسمان کے تمام باشندوں کے ساتھ یہ کہتے بھی تیری ہم دو سلام کرتے ہیں۔ اپنے اس میں سلوک اور کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا۔ اس طرح کھانے کے بعد اس نے میرے کو پیدا بھی کیا، اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیدا اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سلوک اور کیے نئے اور اپنی عہد میں، یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے بلکہ بہت سے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا، میری یاد میں یہ بھی کیا کرو۔ ہمارے ایمان کا بھید ہے خدا، ہم تیری موت کا اقرار کرتے ہیں، ہم تیری قیامت کا اقرار کرتے ہیں کہ جب تک تیرے گناہ آئے بس ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور جی اٹھنے کو یاد کرتے ہیں، ہم زندگی کی روٹی اور نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں، ہم عاجزی کے ساتھ التجا کرتے ہیں، بخش دے کہ ہم مسیح کا بدن اور خون لے کر پربھو اس کی تاثیر سے آپس میں ایک بنیں۔ اے خدا اپنی کلیسیا کو یاد کر اور ساتھ ہمارے روحانی باپ فرانسس اول، ہمارے بشپ جوزف پرشت اور تمام کاہنوں کو یاد کر، تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلنے کے لیے سے کامل محبت عطا فرما، ہمارے بھائیوں اور بہنوں پر بھی نظر کر جو جی اٹھنے کی امید رکھتے ہوئے سو گئے ہیں، بیس تمام مرحوموں کو اپنی روشنی میں قبول فرما، ہم تجھ سے منت کرتے ہیں ہم سب پر رحم کر، تاکہ ہم خدا کی مبارک ماں قوانی مریم حضرت یوسف